السلام علیکم دوستوں، میڈیا پاکستان نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ہوں شیخ ریاض۔ تین پیروں والے جڑوا بچوں کی پیدائش، ہاں دوستو، انڈونیشیا کے شہر جکارتا میں جڑوا بچوں کی پیدائش ہوئے جن کی تین ٹانگیں، اور یہ دنیا میں انتہائی نایاب قسم کی پیدائش نقص کا کیس ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق یہ نایاب واقعہ انڈونیشیا میں پیش آیا، جہاں جڑوا بچوں کی پیدائش ہوئی ہے جن کے نچلے حصے جڑے ہوئے ہیں۔ ان کے بازو چار مگر ٹانگیں صرف تین ہی ہیں۔ ان جڑوا لڑکوں کی چار بازو تین ٹانگوں کے ساتھ ایک مثانہ، ایک عضو تناسل، مقعد اور آنتوں کی نالی ہے۔ ڈاکٹروں کے مطابق ان کی ایک ٹانگ کے علاوہ جسم کے تمام حصے کام کر رہے ہیں۔ ان بھائیوں میں سے ایک کا گردہ صحیح نہیں ہے، جبکہ دوسرے کے پاس صرف ایک ہی گردہ ہے۔ ڈاکٹروں نے بتایا کہ ابھی فی الحال بچوں کو اپنے پہلے تین سال تک لیٹے رہنا ہوگا، کیونکہ ان کے جسم کا اندرونی ترتیب انہیں آزادانہ حرکت کی اجازت نہیں دیتی۔ سرجنز نے ان تیسری ٹانگ جو بیکار تھی وہ کاٹ دی، تاکہ ان کے کولوں کے حصے مستحکم ہو جائیں اور وہ کم از کم یہ کبھی کبھار بیٹھ سکیں۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ حملوں اور پیدائش کے ہم مرحلے دونوں سے بچ جانا قدرت کے کرشمے سے کم نہیں، کیونکہ عام طور پر 60% سے زائد کیسز میں ایک جڑوا یا تو مر جاتا ہے یا مردہ پیدا ہوتے ہیں۔ سامیا گلوبل انڈین آف دا ایئر ایوارڈ 2014 صدر جمہوریہ ہند عزت ماں مسز پرتیبا پاٹل کے ہاتھوں حاصل کیا۔ 2018 کا نیشنل بلڈر ایوارڈ نقیب ملت جناب اسد الدین اویسی صاحب ایم پی سے حاصل کیا ہے۔ محترمہ نادرہ امینہ، جن کی نگرانی میں اسمارٹ کلاسز، تجربہ کار ٹیچرز اور کمزور طلباء کے لیے خصوصی کلاسز کا بھی انتظام، فری ایڈمیشن، فری نوٹ بکس کے علاوہ فری یونیفارم۔ سامیا ہائی اسکول ریکگنائز بائی دا گورنمنٹ آف تلنگانہ، نیئر واٹر ٹینک، مغل پورہ، حیدرآباد۔